السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے چینل پر ہر روز اسلامی تاریخ کے متعلق خبر کی جاتی ہے۔ ہر روز اسلامی تاریخ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ تو چلیے بلا تاخیر شروع کرتے ہیں۔ آج بتاریخ 25 اگست سن 2023 بروز جمعرات کو ہندوستان اور آس پاس کے ممالک میں چاند کی تاریخ 6 صفر المظفر سن 1445 ہجری ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔